वेलकम टू कॉन्वर्सेशंस। मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान। और आज मैं आपसे कुछ जो आपको पता होगा कि इंडिया और कनाडा के जो ताल्लुकात थे, वो डिप्लोमेटिक ताल्लुकात जिस तरह से ख़राब हुए। एक सिख एक्टिविस्ट खालिस्तानी जो जिसे इंडिया टेररिस्ट करार करता है, तो हरदीप सिंह निज्जर, उसका जो कत्ल हुआ, जो जिसे कनाडा असैसिनेशन कहती है, पॉलिटिकल असैसिनेशन। तो उससे सब आप वाकिफ़ है, मैंने भी कई शोज किए हैं। लेकिन अब थोड़े दिन पहले फाइनेंशियल टाइम्स ने ये रिपोर्ट किया था कि अमेरिका में भी एक ऐसा सिमिलर एपिसोड, बट स्लाइटली डिफरेंट, यानी जो गुरपतवंत सिंह पन्नो है, जो एक खालिस्तानी प्रो खालिस्तानी एक्टिविस्ट है, अमेरिका में लीडर भी है वो, जिनका निज्जार के साथ काफी क्लोज ताल्लुक था, उसको भी मारने की कोशिश की गई थी अमेरिका में। ये अकॉर्डिंग टू ए फाइनेंशियल टाइम्स रिपोर्ट कि उसकी उसको भी कत्ल करने की कोशिश की गई थी, जिसे यूएस अथॉरिटीज ने फॉइल किया, यानी किसी तरह से उस जो साजिश थी उसे तोड़ दिया या प्रिवेंट कर दिया, और जिसके वजह से वो बच गया। और उस उस सारे इन्वेस्टिगेशन का अमेरिकन अथॉरिटीज ने डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस, जो फेडरल इन्वेस्टिगेटिव अथॉरिटीज है, यानी एफबीआई के इन्वेस्टिगेशंस के बाद उन्होंने एक सील्ड इंडाइटमेंट कोर्ट में दाखिल की है। इंडाइटमेंट वो होता है जहाँ पे जो प्रोसिक्यूटिंग ऑफिसर्स होते हैं वो केस बनाते हैं कि इस शख्स ने फलान फलान के ऊपर ये हमला करने की कोशिश की, हमारे पास ये सबूत है जिसके बेसिस पे हम इस शख्स को अरेस्ट करना चाह रहे हैं या उसे इंडाइट करना चाह रहे हैं, इसके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाना चाहते हैं। फिर इसके बाद वो अगर प्लीड गिल्टी करता है तो इमीडिएटली उस सज़ा की तरफ चले जाते हैं। वो अगर नॉट गिल्टी प्लीड करता है तो शायद हियरिंग हो सकती है, बट अभी वो बंदा प्रेजेंट नहीं किया गया है। तो बेसिकली दिस इज व्हाट फाइनेंशियल टाइम्स इज सेइंग के एक डॉक्यूमेंट। तो ये मनगढ़ंत कहानी नहीं हो सकती, बिकॉज इट कैन बी वेरीफाइड कि डॉक्यूमेंट है या नहीं, कोर्ट में इंडाइटमेंट फाइल किया गया या नहीं, सील्ड है और अभी अनसील नहीं है। इसका मतलब हमको नहीं पता कि शख्स का नाम क्या है जिसको ये सस्पेक्ट कर रहे हैं, और क्या सबूत है डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस के पास, और ये सबूत कहाँ से आया। तो इस मसले के बारे में मैं चंद ऐसे चीज़ों को रिफ्लेक्ट करना चाह रहा हूँ जो अभी तक जो इंडिया में काफ़ी डिस्कशन हो चुका है इसके ताल्लुक से। मैं देख रहा था कि शेखर गुप्ता ने भी एक एपिसोड किया है इस पर, बरखा दत्त ने भी शायद एक एपिसोड किया है, तो देयर आर अदर पीपल टॉकिंग अबाउट इट। लेकिन मैं चंद ऐसे पहलू उठाना चाहता हूँ जो पॉलिटिकल और फॉरेन पॉलिसी से ताल्लुक रखते हैं, जो शायद इन लोगों ने टच नहीं किया हो। लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ कॉन्वर्सेशंस को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं। और अगर आप कॉन्वर्सेशंस को सपोर्ट करना चाह रहे हैं तो आप इसके मेंबर भी ज़रूर बन सकते हैं। मेंबर बनने के लिए जो बटन है वो सब्सक्राइब के बटन के बिल्कुल बाजू होता है। तो मेरा पहला जो पॉइंट ये है कि देखिए, यूएस इज नॉट कनाडा। कनाडा और यूएस में बहुत फर्क है। जब कनाडा ने ये इल्ज़ाम लगाया, ट्रूडो ने इल्ज़ाम लगाया, हम सब ने, मैंने भी ट्रूडो का बहुत मजाक किया, कनाडा की बहुत निंदा की। इंडिया ने उसे बेसिकली एब्सर्ड करके उसे रिजेक्ट कर दिया, और उसके बाद इंडिया ने बड़ी सख्ती से डिप्लोमेटिकली पेश आए कनाडा से। कनाडा ने अगर ट्वीट किया तो इंडिया ने टाट टाट टाट, मैंने एक एपिसोड भी किया इस नाम से, कनाडा टेट इंडिया टाट टाट टाट, कि उनका एक कदम तो इंडिया ने कई कदम उठाए। तो जिस तरह से इंडिया ने उनकी डिप्लोमेटिक स्ट्रेंथ को श्रिंक की और कई दूसरे स्टेप्स लिए, ये सब पहले के शोज में हम बात कर चुके हैं। लेकिन इस तरह का गेम इंडिया यूएस के साथ नहीं खेल सकता है, क्योंकि दोनों कंट्रीज ने पहले बहुत इन्वेस्ट किया है पिछले 3-4 साल से क्वाड में। जो जब से इंडिया हैज बिकम पार्ट ऑफ क्वाड, इंडिया और यूएस के स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं। अमेरिका इंडिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्ट मार्केट है। सबसे ज़्यादा अब एक ट्रेड जो इंडिया का होता है वो अमेरिका के साथ होता है। और इंडिया के अगर आप टॉप 7-8 ट्रेडिंग पार्टनर्स को देख लेते हैं, या टॉप 10, तो सिर्फ यूएस के साथ इंडिया हैज ए ट्रेड सरप्लस, बाकी सबके साथ इंडिया हैज ए ट्रेड
डेफिसिट। तो इंडिया के लिए अमेरिका इज अ मेजर ट्रेडिंग पार्टनर, ओवर $130 बिलियन का ट्रेड है। सो इंडिया कैनॉट स्पॉइल इकोनॉमिक रिलेशंस विद द यूएस। ये इंडिया का ही ज़्यादा नुकसान हो सकता है। दूसरी चीज़ ये है, इंडिया को टेक्नोलॉजी चाहिए, इंडिया हथियार खरीद रहा है अमेरिका के साथ, इंडिया इंटेलिजेंस ले रहा है अमेरिका के साथ, इज बिकमिंग पार्ट ऑफ द अमेरिकन सिक्योरिटी इकोसिस्टम में। सो इंडिया डजंट वांट टू गेट आउट ऑफ इट, और इंडिया बहुत कोशिश कर रहा है कि अगर चाइना के साथ इंडिया के ताल्लुकात ख़राब होते हैं और किसी तरह से कॉन्फ्लिक्चुअल सिचुएशन होती है तो इंडिया नीड्स अमेरिका। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। इंडिया डज नॉट नीड कनाडा, कनाडा की जरूरत नहीं है, कनाडा वो चीज़ें नहीं दे सकता इंडिया को जो अमेरिका दे सकता है और दे रहा है। जब अमेरिका इंडिया के प्राइम मिनिस्टर को यहाँ बुलाते हैं और उनकी इज्जत अफजाई करते हैं तो इंडिया का दर्जा इंटरनेशनल कम्युनिटी में बढ़ जाता है। अगर कनाडा ऐसी हरकत करता है तो नोबडी केयर्स रियली, मतलब सो देयर इज अ ह्यूज डिफरेंस बिटवीन यूएस एंड कनाडा, और आई होप कि ये इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन समझ सकते हैं, तो उस तरह से वो रिस्पॉन्ड नहीं कर सकते। तो ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरी चीज ये है कि ये जो इन्वेस्टिगेशन है यूएस में वो कनाडा के इन्वेस्टिगेशन से आगे जा रहा है। मतलब यूएस डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस इज रेडी टू फाइल अ केस। उन्होंने कहा कि 2 शख्स इसमें इन्वॉल्व थे इन दिस अटेम्प्ट टू किल, एक वापस इंडिया चला गया है और एक शायद अभी यूएस में है। तो शायद इट विल बी इंटरेस्टिंग टू सी कि क्या वो अमेरिकन सिटीजन है, क्या वो इंडियन सिटीजन है। अगर इंडियन सिटीजन है तो वो अभी भागा क्यों नहीं अभी तक। क्या इंडिया, ये इम्पोर्टेंट सवाल है, क्या अमेरिकन गवर्नमेंट ने इंडियन गवर्नमेंट से कह दिया कि इसे वापस ना बुलाएं, क्या वो एक डिप्लोमेट है या इंडिपेंडेंट सिटीजन है, ये सारी चीजें नॉट वेरी क्लियर। इट इज पॉसिबल कि अगर कनाडा का जो केस है वो आगे बढ़ जाता है और वो भी ऐसी पोजीशन में आते हैं कि वो भी एक इंडाइटमेंट फाइल कर सकते हैं, तो शायद दोनों मुल्क विल अनसील एंड सबूत सामने आ जाएंगे, एंड दैट विल बी क्रिटिकल मोमेंट। अगर कनाडा और यूएस के पास मजबूत सबूत हो कि इंडियन डिप्लोमेट्स were involved in the plotting, planning, coordination of the assassination, तो there will be some very serious diplomatic issues. अमेरिका कोशिश करेगा कि इसे दबा दे ताकि इंडिया के साथ जो स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात बढ़ रहे हैं, इंडिया इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू द यूएस। ट्रेड के हिसाब से यहाँ पे डायस्पोरा बहुत मजबूत है। लेकिन जिस तरह से कनाडा में ट्रूडो इज डिपेंडेंट ऑन द सपोर्ट ऑफ द सिख कम्युनिटी, इस तरह से अमेरिका का कोई पॉलिटिशियन इज नॉट डिपेंडेंट ऑन इंडियन कम्युनिटी के सपोर्ट। दोनों पार्टीज के लीडर्स कैन इजीली विन देयर इलेक्शंस विदाउट इंडियन सपोर्ट। विथ इंडियन सपोर्ट इट इज बेटर, बट विदाउट इंडियन सपोर्ट दे कैन विन। तो उतना प्रेशर नहीं है डोमेस्टिक कंस्टिट्यूएंसी का करंटली ऑन जो बाइडेन जिस तरह ट्रूडो पर है। सो एक चीज ये है कि वी हैव टू वेट एंड सी कि क्या होता है। मेरा तो सजेशन और रिकमेंडेशन मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स को है कि इस मसले को ऐसा हल पहले ही कर लें कि वो इंडाइटमेंट अनसील ना हो। वो जो इंडाइटमेंट सील किया हुआ है, इट्स लाइक अ थ्रेट टू इंडिया, वेरी सटल थ्रेट कि देखो हम पोल खोल देंगे, अभी पोल बंद है, हम पोल खोल देंगे। सो विल सी हाउ इंडिया कंटिन्यूज टू रिएक्ट। अभी तक तो ज़्यादा कोई स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स नहीं आए, बस यही कह के हमारे पास एक्शनेबल इंटेलिजेंस नहीं है। दूसरी चीज ये है कि अभी तक जो बातें हो रही थी उसमें जो सारे मुल्क इन्वॉल्व है, इंडिया, यूएस और कनाडा, दे हैव नॉट ऑल बीन ऑनेस्ट। तीनों मुल्क वे नॉट ऑनेस्ट। फॉर एग्जांपल, अब की जो फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट आई है, और अगर ये सही है तो ऑलरेडी G20 की समिट में जो सितंबर की 4 या 5 तारीख को हुआ था, 4, जो बाइडेन और ट्रूडो ने ये मसला प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ उठा चुके थे। तो ये गुफ्तगू मोदी के साथ हो चुकी है, लेकिन उसकी कोई पब्लिक स्टेटमेंट्स नहीं है। ऑफ कोर्स इंडिया में तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते ही नहीं, सवाल पूछे तो कोई जवाब ही क्या मिलेगा, बट सो नथिंग वाज डिस्कस्ड इन द पब्लिक। और जब ट्रूडो ने ये पब्लिक किया अपने पार्लियामेंट में कुछ G20 के बाद, और ये बात सामने आई कि बाइडेन डिडंट वांट इंडिया की G20 खराब हो जाए,
اس کا شیڈو پڑ جائے یا ایکوزیشنز. انفیکٹ کیونکہ اگر اس وقت دونوں کینیڈا اور یو ایس انڈیا کو ایکیوز کرتے ہیں کہ انڈیا از کلنگ دیئر سٹیزنس اور اٹمپٹنگ ٹو کل دیئر سٹیزنس ان دیئر کنٹریز, تو اٹ وڈ ہیو کریٹڈ بدمزگی تو ضرور کریٹ ہو جاتی ہے. اور پھر آسٹریلیا اور برطانیہ جو فائیو آئیز کے حصے ہیں ان کو بھی بیسکلی G20 میں جو 20 میجر economies ہے اس میں سے یہ 4 would have had a negative impact on India right away. So in that sense, the US was supporting its new friend India, or they did not bring this thing out. لیکن it is very clear کہ کینیڈا میں ٹروڈو نے جب بات کی کہ ہم کو دوسرے ملکوں سے ملا, انہوں نے یہ ریفر نہیں کیا کہ similar thing is happening in US, کہ جہاں پہ نجر کو مار دیا وہاں پہ پنوں کو مارنے کی کوشش کی گئی. So that is to me very troubling کہ why was that kept secret. یہ ٹروڈو نے کیوں نہیں کہی بات, اور کئی بار بلنکن نے اس کے بارے میں بات چیت کی, یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے آفیشلس نے اس کے بارے میں بات کی, where they have said we have raised this issue with India and we want India to cooperate with Canada. کئی بار بلنکن نے بھی کہا, جب جے شنکر صاحب یہاں UN کے لیے آئے تھے اس کے بعد جب میٹنگ ہوئی دونوں کی, اس میں بھی ویری کلیئرلی اینتھونی بلنکن نے کہا کہ we want India to cooperate with Canada. ابھی جب وہ انڈیا میں 2x2 والی میٹنگ ہوئی اس کے بعد بھی اینتھونی بلنکن نے کہا کہ وی ڈسکس دس ایشو. انڈیا کی طرف سے کوئی اسٹیٹمنٹس نہیں آ رہے ہیں اس کے تعلق سے, اینڈ انڈیا یو ایس کے بارے میں کچھ کہی نہیں رہا. اور آپ کے سننے والوں کو میں یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو پنوں کا جو ایئر انڈیا والا ایپیسوڈ جس میں ہی تھریٹنڈ ایئر انڈیا خاص طور سے نومبر 19 کو لے کر اندرا گاندھی کی برتھ ڈے, میں بتاؤں کہ وہ تھریٹ is after یہ مطلب جو فائنینشیل ٹائمز رپورٹ سے ایسا لگ رہا ہے کہ جو پنوں پہ اٹیمپٹ کیا گیا تھا وہ شاید جون میں کیا گیا تھا, before the G20 summit جو سپٹمبر میں ہوئی ہے. So the assumption کہ India was trying to kill him because he was threatening Air India وہ شاید غلط ہے. If India was trying to kill him, India was trying to kill him before he made that threat. So this is important to keep in mind. اور تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ Now that is the thing that is very interesting. ایک تو یہ ہے کہ انڈیا از ویری امپورٹنٹ کیونکہ امریکہ ہیز دس بگ گیم گلوبل جیو پالیٹکس کا جس میں وہ چائنا کو کنٹین کرنا چاہ رہے ہیں. ان اے ملٹری سینس انڈیا از ویری امپورٹنٹ فار اٹ. میں نے آپ سے اس شوز میں کئی بار کہا کہ اگر سمندر پہ جنگ ہوگی چائنا کے ساتھ تو وہ تائیوان کے پاس ہوگی, اور زمین پہ جنگ ہوگی تو وہ انفارچونیٹلی انڈیا کے بارڈرز پر ہوگی. That will probably where the war will trigger. اور so it is important, امریکہ انویسٹ کرنا چاہ رہا ہے انڈیا کے ڈیفنس میں to make India a stronger bulwark چائنا کے خلاف. تو اس مسئلے پر گرپت وان سنگھ پنو کے ایک شخص کے وجہ سے the US will not probably want to ruin its relationship. ایسے اسرائیل کے ساتھ کئی کیس ہوئے. فار ایگزامپل اسرائیل نے, آپ کو یاد ہوگا جب سعودی عرب نے اپنے ایک سٹیزن کو جو امریکہ میں جرنلسٹ تھا اس کا قتل ترکی میں کیا تو امریکہ نے کہا تھا کہ ہم سعودی عربیہ کو ایک پرایا اسٹیٹ بنا دیں گے. ایک جرنلسٹ کا قتل کیا تھا جو سعودی سٹیزن تھا اور اس کا قتل ترکی میں ہوا تھا, صرف وہ واشنگٹن پوسٹ کے لیے لکھتا تھا. تو اس کے بیسس پہ جو بائیڈن نے اتنے بڑے بڑے بیان دیے تھے سعودی عربیہ کے خلاف. لیکن جب اسرائیل نے شرین اخلے کو مارا جو امریکن سٹیزن ہے وہ بھی جرنلسٹ ہے, تو اس کو دبا دیا تھا جو بائیڈن کی گورنمنٹ نے تاکہ اسرائیل اور امریکہ کے تعلقات خراب نہ ہو. تو اٹ از اے سملر سچویشن, لیکن امریکہ از ناٹ دیٹ کمیٹیڈ ٹو انڈیا ایز اٹ از ٹو اسرائیل. یہ بات تو صحیح ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ پرائیویٹ میں جو ڈائلاگز ہو رہے ہیں اس مسئلے کو لے کر دیٹ از ویری کریٹیکل. اور اگر اتنا سیریس سچویشن تھا تو پھر انڈیا ٹوٹلی ڈینائی کیوں کر رہا ہے؟ اور اگر انڈیا ٹوٹلی ڈینائی کر رہا ہے تو یہ کینیڈا اور یو ایس کی جو گورنمنٹ الزامات کیوں لگائے جا رہے ہیں, اور اگر لگا رہے ہیں تو ثبوت کیوں نہیں پیش کر رہے ہیں؟ دیز آر ویری سیریس ڈپلومیٹک ایشوز. مجھے لگتا ہے کہ کوشش کر رہے ہیں بیلنس کرنے کی. ایک اور چیز میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پچھلے چند مہینوں میں کئی خالستانی ایکٹیوسٹ اور
کشمیر ریلیٹڈ ملیٹنٹ ایکٹیوسٹ پاکستان میں مارے گئے ہیں پچھلے 1 سال کے اندر. ماڈس آپرینڈی اسی طرح ہے جس طرح سے نجر کو مارنے کی اسٹریٹجی تھی. وہاں پہ بھی کوئی پاکستان کی آئی گیس یا تو پاکستانی گورنمنٹ از آلسو کائنڈ آف لکنگ دی ادر وے, یا پاکستان کی پولیس فورس اور انٹیلیجنس اتنی کمپیٹنٹ نہیں ہے کہ کوئی کیس وہ سالو نہیں کیے. نہ صرف انہوں نے کیس سالو کیا, they have not made it a diplomatic issue, وہ ریز بھی نہیں کر رہے ہیں ایشو, بیکاز دین سوال اٹھتا ہے کہ یہ ٹیررسٹ کو کیوں اپنے کنٹری میں خالستانی کیوں ان کے پاس بس رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. FATF میں ان کے لیے یہ چیز ایک پرابلم بن سکتی ہے. لیکن اگر یہ پیٹرن صحیح ہے دین یہ کون ہے بھائی انڈیا کا مہربان جو انڈیا کے دشمنوں کو ڈفرینٹ ملکوں میں مار رہا ہے؟ اینڈ دیٹ از اے سیریس کوشچن. انڈیا کے بعض شوز سے تو ایسا لگتا ہے کہ اجیت دوول از آرگنائزنگ دس وغیرہ, بٹ دوز آر ناٹ آفیشیل شوز, دوز آر ناٹ آفیشیل اسٹیٹمنٹس. سو اس کا ہم زیادہ سیریسلی نہیں لے سکتے. تیسری چیز یہ ہے, 3 سے زیادہ میں نے چیزیں کہہ دی ہے, اور ایک چیز یہ ہے کہ US نے بھی کہا کہ ہم نے اپنے ایلائز کو بھی انفارم کر دیا ہے اس تعلق سے. اب یہ نہیں پتا کہ وہ صرف 5 آئیز کے ایلائز ہے یا اور مزید ہے. یہ 5 آئیز اس لیے امپورٹنٹ ہے, 5 آئیز بیسیکلی ایک انٹیلیجنس کوآپریشن کا فورم ہے, پلیٹ فارم ہے, جس میں انگلش اسپیکنگ کنٹریز کینیڈا, US, آسٹریلیا, انگلینڈ اور نیوزی لینڈ اور ممبرز, یہ 5 آئیز ہیں. اس لیے بھی میرے خیال سے دس از دا نیٹورک تھرو وچ دا US از آپریٹنگ, کیونکہ جو انڈین ڈائسپورا ہے, خاص طور سے جو پنجاب کا ڈائسپورا ہے, وہ کافی اسٹرانگ ہے کینیڈا, UK, آسٹریلیا میں. اور ان تینوں ملک میں آپ دیکھے ہیں کہ کافی پروٹیسٹ ہوئے ہیں, پرو خالستان پروٹیسٹ, انڈیا کے ایمبیسیز پہ حملے کیے گئے, ہندو ٹیمپلز کو ڈیسیکریٹ کرنے کی کوشش کی گئی, خاص طور سے آسٹریلیا میں. یہاں پہ خود امریکہ میں سان فرانسسکو میں انڈیا کے کونسلیٹ پہ بے حرمتی کی گئی انڈیا کے جھنڈے وغیرہ کے ساتھ. تو یہ 5 آئیز کے یہ 4 ملک ہیں نیوزی لینڈ کو چھوڑ کر, ان چاروں ملکوں میں پرو خالستان یہ ایکٹیوسٹ ہیو ڈن ایکٹیویٹیز جو انڈیا کے خلاف ہے. اینڈ میرے خیال سے انڈیا از یا somebody جو انڈیا کا مہربان is taking steps to deal with this situation. اور ایک دوسری ایشو جو ہم کو بار بار میں نے بھی اس کے بارے میں کہا ہے کہ کینیڈا اور امریکہ اور آسٹریلیا اور برطانیہ بھی, یہ سارے ملک اتنا سختی سے پیش نہیں آ رہے ہیں ود سیپریٹسٹ اور اینٹی انڈیا ایکٹیوسٹ جتنا انڈیا چاہتی ہے. And that is a very interesting چیز, اور انڈیا has to take it up. اور وہ انڈیا تو خیر کئی سالوں سے, ڈیکیڈ سے کہہ سکتے ہیں, برسوں سے, صدیوں سے ان مسئلوں کو خاص طور سے کینیڈا کے ساتھ یہ چل رہا ہے. But with the US in the mix, it will become problem کہ انڈیا 2 ملکوں کے ساتھ یا 1 ملک کے ساتھ سختی سے پیش آئے. فار ایگزامپل برطانیہ کے ساتھ انڈیا had threatened to take out the security for the embassies وغیرہ جو انڈیا پرووائڈ کرتی ہے برطانیہ کے لیے, اگر انڈیا کے ہائی کمیشن کو سیکورٹی نہ ملے UK میں. سو اس طرح تو انگلینڈ کو بھی انڈیا نے دھمکی دی ہے, بٹ کین انڈیا ڈو دیٹ ود دا US? I don't think it can do that. دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا آلسو, امریکہ خود کینیڈا کے ٹروڈو کی طرح ایٹ لیسٹ اتنا امیچورلی ڈیل نہیں کرے گی اس ایشو پہ, بیکاز امریکہ از آلسو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ اٹ ہیز سم ویری سیریس نیڈ آف انڈیا گوئنگ فارورڈ. اب دیکھنا چاہیے کہ کینیڈا کا کیس کب ختم ہوتا ہے, کب انویسٹیگیشن. آئی تھنک دیر از سم ہچ جس میں کینیڈا کا کیس انڈیا کی کوآپریشن کے بغیر آگے پروگریس نہیں ہو رہا, یعنی کینیڈا از ناٹ ایبل ٹو پرووائڈ دا کائنڈ آف ایویڈنس اس کو چاہیے تاکہ وہ ایک انڈائٹمنٹ فائل کر سکے, اور اس کے لیے انڈیا کے کوآپریشن چاہیے. امریکہ کو پاس وہ ضرورت نہیں ہے. تو میرے خیال سے یہ جو پچھلے 3 مہینے سے جو چل رہا ہے ڈپلومیٹک, امریکہ پریشر ڈال رہا ہے انڈیا پہ کہ آپ ختم کریں, گیو ان کینیڈا واٹ اٹ نیڈس, تاکہ کینیڈا اپنا کیس فائل کر سکے.
اینڈ آئی گیس انڈیا از ناٹ پرووائڈنگ دیٹ چیز جو انٹیلیجنس جو کینیڈا مانگ رہا ہے. ایسے آئی گیس جب تک کہ یا تو کوئی آفیشیل اسٹیٹمنٹ یو ایس کی طرف سے یا انڈیا کی گورنمنٹ کی طرف سے نہیں آتا, ہم بس ویٹ کریں گے کہ یہ جو سیل انڈائٹمنٹ ہے وہ انسیل ہو جائے, یا کینیڈا اپنا انڈائٹمنٹ فائل کرے اوپن انڈائٹمنٹ, پھر انڈیا یو ایس انسیل اٹ. انٹل دین مجھے لگتا ہے کہ وی ول ناٹ گیٹ فل انفارمیشن کہ ہو کیا رہا ہے. بٹ آئی تھنک دیٹ دیر از something, there must be something connecting India. ایک جو آلٹرنیٹیو تھیوری ہے کہ دس از گینگسٹر ریلیٹڈ وارفیئر, تو اگر یہ گینگسٹر ریلیٹڈ وارفیئر ہے اینڈ یو ایس دو بندوں کو انڈائٹ کرتا ہے تو ان کو ایکسٹراڈائٹ بھی کرنے کی کوشش کرے گا. سو ول انڈیا کوآپریٹ اینڈ سینڈ دیس پیپل ٹو بی ٹرائڈ ان دا یو ایس. تو ایسے کئی مسائل پیش آئیں گے, اور آئی ہوپ کہ اس کو دبائے ہی رکھیں, خاص طور سے یو ایس کے سائڈ, بیکاز اب الیکشنز آ رہے ہیں دونوں ملکوں میں, اور اگر یہ پبلک میں زیادہ ڈپلومیٹک مطلب جھڑپ ہو جائے تو دونوں سائڈ ول ناٹ بی ایبل ٹو ہولڈ بیک, کیونکہ they don't want to look weak to their own countrymen. کہ امریکہ کیسا ٹالریٹ کر سکتا ہے کہ کوئی باہر کا ملک آ کر اس کے سٹیزن کو اسی کے سرزمین پہ مارے. سو وہ خاص طور سے امریکہ ایک سپر پاور ہے, تو سو یہاں کے الیکشنز میں بھی there will be a lot of pressure for America to take a tough position, اور انڈیا میں بھی الیکشن آ رہے ہیں. اگر انڈیا کی گورنمنٹ doesn't stand up تو اپوزیشن کہے گے کہ بھائی کہاں گیا آپ کا 56 انچ کا سینہ, اب کیا ہو گیا. سو اس طرح کی باتیں تو ضرور ہوں گی. تو مجھے لگتا ہے کہ آئی ہوپ کہ دس از ریزالوڈ بیفور وی ریئلی انٹر انٹو دا نیشنل الیکشنز آن دونوں سائڈ. اور اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ یہ جو انڈیا امریکہ کے تعلقات ہیں, انڈیا کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے, یو ایس کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے, اور ایسے گرپت وان سنگھ پنو جیسے لوگوں کی وجہ سے گلوبل جیو پالیٹکس کی جو ڈائریکشن ہے اس پہ اتنا اثر نہیں ہونا چاہیے. تو آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ڈسکشن تھاٹفل لگا اور آپ کو سوچنے پہ تھوڑا مجبور کیا ہو, تو پلیز کانورسیشنز کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, بیل آئیکن ضرور دبائیں, اور اسے اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں. انٹل نیکسٹ ٹائم, آپ کا ہوسٹ, آپ کا دوست مقتدر خان.